آخري آج كي إس سيشن كي آخري تعبير. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط. خرج کے معاملے میں اعتدال کرنا چاہیے نا, یعنی زیادہ نہ کرو, فضول خرچی نہ کرو اور کنجوسی نہ کرو. اور اس کی اس بارے میں سورۃ الفرقان میں بھی بات کی گئی ہے, والذین اذا انفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. سورۃ الفرقان میں بھی یہ بات کہہ دی کہ وہ ضرورت سے زیادہ خرچ نہیں کرتے اور بہت کھینچ کر بھی نہیں رکھتے. لیکن یہاں سورۃ الاسراء میں اللہ تعالیٰ نے اس خرچ کے معاملے میں دو محاورے استعمال کیے. اب ان محاوروں کو سمجھتے ہیں. ان کا تعلق کس چیز سے؟ خرچ سے. ولا تجعل يدك, اپنے ہاتھ کو مغلولتاً, اپنے الى عنقك, اپنے ہاتھ کو زنجیر کے ساتھ اپنی گردن کے ساتھ نہ جوڑے رکھو. ایک ہوتی ہے ہتھکڑی جو دو ہاتھ اکٹھے کیے ہوئے ہیں. آپ اس طرح سمجھو کہ ہتھکڑی کا ایک جو کڑی ہے اس کی آپ کی گردن میں ہے اور دوسری آپ کے ہاتھ کے ساتھ لگی ہوئی ہے, ایسے آپ کا ہاتھ یہاں پھنسا ہوا ہے. مغلولتن الى عنقك, آپ کا ہاتھ یہاں تک پھنسا ہوا ہے. یہ کیا عجیب سی. اور دوسری ہے, اور اس طرح نہ ہو جانا کہ دونوں ہاتھ کھلے ہو کے چل رہے ہو ایسے. تب سوتھا کل البسط, جتنے ہاتھ پھیلا سکتے ہو اتنے پھیلا لو. یہ تعبیر ہے. اب اس سے مراد کیا ہے کہ آپ پیسہ آپ کا جیب میں ہے, آپ خرچ کرنے لگے ہو, دودھ خریدنے لگے ہو, بریڈ خریدنے لگے ہو, انڈے خریدنے لگے ہو, تو ایسے مت کرنا کہ عام خرچ کے لیے بھی ہاتھ ایسے گردن کے ساتھ لگا ہوا ہے کہ جیب تک پہنچنے میں لگے کہ تم اپنے آپ کو پھانسی دے رہے ہو. لا تجعل يدك مغلولة الى عنقك, ایسے مت کر دینا کہ عام خرچوں کے لیے بھی تمہیں لگے کہ تمہیں کوئی موت دے رہا ہے. مجھے کچھ لوگوں کے بارے میں پتا نہیں, یہاں پہ بھی ایسا ہوتا تھا, مجھے پتا نہیں تھا. مجھے ایک کپل ملا, بیگم شکایت کر رہی تھی اپنے شوہر کی, کہتی ہیں میری بھی جاب ہے, ان کی بھی جاب ہے, جب بھی ہم کسی ریسٹورنٹ میں جاتے ہیں تو وہ صرف اپنے آرڈر کا پے کرتے ہیں. اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. اب تو پھر دودھ کا بھی کیلکولیٹ کرنے پڑے, کتنی ڈالی تھی چائے میں, اس کو کیلکولیٹ کر کے بجٹ ڈیوائڈ کرتے ہیں. یہ کیا ہے؟ تجعل يدك مغلولة الى عنقك. دوسری اس کی الٹی تعبیر کیا ہے؟ لا تبسطها كل البسط. آپ اگر کسی دکان میں جاؤ, آئلز ہوتی ہے نا گروسری اسٹور کے اندر, اس میں ایسے ہاتھ کھول کے چلو, کیا ہوگا؟ جس چیز کو ہاتھ لگے وہ کارٹ میں گر رہی ہے آپ کے, ہے نا. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر آپ ہاتھ کھول کے چلو گے نا, ایسی چیزوں کو چھوو گے جس کو آپ کے چھونے کا کوئی بزنس نہیں تھا. آپ کو اتنی سپیس چاہیے تھی, آپ اتنی سپیس لے کے چل رہے ہو نا, تو آپ خامخواہ ایسی چیزوں کو ٹچ کرو گے جن کو ٹچ کرنے کا کوئی مقصد نہیں تھا آپ کا. جب کس طرح کھول کے کرو گے تو اس طرح خرچ ایسا اور ایسی چیزوں پہ جس کی کوئی ضرورت نہیں تھی, اس کا کوئی مقصد نہیں تھا. لا تبسطها كل البسط. اور تو اسی طرح اس تعبیر کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے کنجوسی اور فضول خرچی دونوں کے بارے میں ایک تصویر کھینچ دی. اوکے.